पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह और मैं हूं अली आरिफ। आप हमारी लाइव स्ट्रीमिंग YouTube पे भी देख सकते हैं। youtube.com/24newshd पर सब्सक्राइब कीजिए। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि आर्मी चीफ से चीनी फौज की मेडिकल टीम ने मुलाकात की है। ISPR के मुताबिक 10 रुकनी मेडिकल टीम की क़यादत मेजर जनरल जोफियो ने की। मुलाकात में कोरोना से निपटने से मुतालिक इक़दामात पर बातचीत हुई। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, कोरोना वबा से निपटने के लिए ताउन पर चीन के शुक्रगुजार हैं। आपको अपडेट करें, आपको बताएं कि आर्मी चीफ से चीनी फौज की मेडिकल टीम ने मुलाकात की है। इसी हवाले से बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सगीर चौधरी से। सगीर बताएगा। जी देखें, रावलपिंडी में जो है वो आर्मी चीफ की चीनी फौज की मेडिकल टीम से एक मुलाकात हुई, ये कहना है ISPR का। और 10 रुकनी ये टीम थी मेडिकल, जिसकी सरबराही या क़यादत जो है वो मेजर जनरल जोफियो कर रहे थे। और मुलाकात में कोरोना से निपटने से मुताल्लिक जो इक़दामात किए गए हैं उस पर बातचीत हुई है। इसके अलावा कोरोना वबा से निपटने के लिए तावन पर चीन के शुक्रगुजार हैं, ये कहना है आर्मी चीफ का। और उन्होंने ये भी कहा कि कोरोना वबा से निपटने और मुआशी अफसाद को कम करने के लिए कसीर मुल्की मदद और आलमी ताउन की बहुत अशद ज़रूरत है। वक्त ने वबा से निपटने के लिए हर मुमकिन ताउन जारी रखने का अयादा किया। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। कौमी क्रिकेट टीम को दौरा इंग्लैंड से पहले ही मुश्किलात का सामना है। चीफ एग्जीक्यूटिव PCB वसीम खान ने 7 पाकिस्तानी खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आने की तस्दीक कर दी। खिलाड़ियों में काशिफ भट्टी, मोहम्मद हफीज, वहाब रियाज, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद हसनैन और इमरान खान सीनियर के टेस्ट का नतीजा मस्बत आ गया है। तो आपको अपडेट कर रहे हैं कि कौमी क्रिकेट टीम को दौरा इंग्लैंड से पहले ही मुश्किलात का सामना। चीफ एग्जीक्यूटिव PCB वसीम खान ने 7 पाकिस्तानी खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आने की तस्दीक कर दी है। खिलाड़ियों में काशिफ भट्टी, मोहम्मद हफीज, वहाब रियाज, मोहम्मद रिजवान और दीगर शामिल हैं। इसी पर मजीद बात करेंगे। मैं नुमाइंदे हाफिज शहबाज हमारे साथ मौजूद हैं। हाफिज शहबाज बताएगा तफसीलात। हाँ जी बिल्कुल, पाकिस्तान क्रिकेट टीम को एक बहुत बड़ा झटका लगा है। 10 पाकिस्तानी क्रिकेटर जिनके 3 के कल और 7 मजीद आज क्रिकेटर जो है उनके कोविड टेस्ट जो है मुस्बत आए हैं। इस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान की वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस जारी है। उन्होंने इस बात का ऐलान किया है कि 7 मजीद क्रिकेटर जिनमें सबसे नुमाया पाकिस्तान क्रिकेट टीम के विकेट कीपर मोहम्मद रिजवान है, उनका कोविड टेस्ट पॉजिटिव आया। इसी तरह फास्ट बॉलर वहाब रियाज कोविड टेस्ट पॉजिटिव आया है। जबकि दीगर खिलाड़ियों में मोहम्मद हफीज हैं, इसके साथ साथ काशिफ भट्टी और क्रिकेट टीम के दीगर खिलाड़ी जिनके टेस्ट पॉजिटिव आए हैं। इस हवाले से फखर जमान ओपनर जो है पाकिस्तान टीम, उनका टेस्ट पॉजिटिव आया है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए फास्ट बॉलर मोहम्मद हुसैन, उनका पॉजिटिव टेस्ट जो है पॉजिटिव आया है। इमरान खान सीनियर का कोविड टेस्ट जो है पॉजिटिव आया है। और जबकि टीम के जो मुहाजिर हैं मुलंग अली, इनका भी पॉजिटिव आया है कोविड टेस्ट। और तमाम खिलाड़ियों और टीम मैनेजमेंट को ये कह दिया गया है कि ये तमाम के तमाम खिलाड़ी जो है आइसोलेट हो जाएंगे, जबकि बाकी खिलाड़ी जो है वो कल लाहौर में रिपोर्ट करेंगे, जिसके बाद 25 तारीख को इनके। ठीक है हाफिज शहबाज, आपने अपडेट किया, बहुत शुक्रिया आपका। उधर भारत ने एक और पाकिस्तान मुखालिफ फैसला कर लिया। भारत ने सिफारती आदाब की एक बार फिर धज्जियां उड़ा दी। भारत ने पाकिस्तान को नई दिल्ली में सिफारती अमला कम करने का कह दिया है। इसी पर मजीद बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे ज़ीशान भट्टी हमारे साथ मौजूद है। ज़ीशान बताएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, देखिए भारत में पहले तो पाकिस्तानी सफारतकारों को तंग किया जा रहा था और अब भारत की जानिब से जो फैसला सामने है उसके मुताबिक भारत ने पाकिस्तानी हाई कमीशन को अपना 50% अमला कम करने का हुक्म दिया है। और इससे पहले अगर आपको बताएं 2001 और 2002 में जब पाकिस्तान और भारत के मामला सफारती खराब हुए तो तब भी ऐसा ही फैसला भारत की जानिब से सामने आया था। लेकिन जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक वायदा तय पाया था जिसके तहत 110 दोनों ममालिक के सफारती एहलकार दोनों ममालिक में तैनात थे, लेकिन अब भारत ने 50% कम स्टाफ करने का हुक्म दिया और भारत ने पाकिस्तान में भी अपना स्टाफ 50% कम करने का हुक्म दे दिया है। जबकि पाकिस्तानी हाई कमिश्नर जो है भारत में कायम मकाम, उनको ये फैसला बताया गया कि आप पाकिस्तानी हाई कमीशन के 50% जो 55 सफारतकार बनते हैं हाई कमीशन के, उनको वहां से 7 दिनों के अंदर अंदर इस फैसले पर अमल दरामद करते हुए पाकिस्तान वापस भेजा जाए। बहुत शुक्रिया आपका। PIA ने बैनुल-अक़वामी परवाजों के किरायों में हज़ारों रुपए इजाफा कर दिया। दुबई से कराची के लिए टिकट में 12,000 रुपए इजाफा कर दिया गया है। 44,000 रुपए वाला टिकट बढ़कर 55,000 रुपए से जायद का हो गया है। इसी हवाले से बात करेंगे नुमाइंदा 24 न्यूज अतिया चीमा से। अतिया बताएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, जैसे कि हम जानते हैं पिछले दिनों कोरोना वायरस के बाद जो हालात पैदा हुए, इसके नतीजे में तकरीबन 1 लाख से ज्यादा पाकिस्तानी बेरोजगार हो गए और वो वतन वापस जाना चाहते थे। इसी सिलसिले में दुबई कॉन्सुलेट ने अपना बेहतरीन किरदार भी अदा किया। फ्लाइट ऑपरेशन शुरू किया गया
लेकिन PIA की जानिब से बार बार जो टिकट के रेट्स बढ़ाए जा रहे हैं वो यहाँ पे मौजूद तमाम पाकिस्तानी उस वजह से काफी परेशान नजर आ रहे हैं। दुबई से लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर जाने वाला जो टिकट 48,000 में मिल रहा था वो 70,000 तक पहुंच चुका है, जबकि दुबई से कराची जाने वाला टिकट तकरीबन 44,000 से 55,000 तक पहुंच गया है, जिसकी वजह से PIA के उन ओहदेदारों की तरफ से अभी तक कोई वजाहत सामने नहीं आई और लोग जो यहाँ से पाकिस्तान वापस पहुंचना चाहते हैं। शुक्रिया आपका। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। असद उमर ने फवाद चौधरी के बयान का मामला उठा दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने अरकान को गुफ्तगू में एहतियात की हिदायत, जबकि वज़रा को 6 माह में कारकर्दगी बेहतर बनाने का अल्टीमेटम दे दिया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने मुशीरों और मुआवनीन ख़ुसूसी से दोहरी शहरियत की तफसीलात भी मांग ली हैं। तो आपको अपडेट कर रहे हैं, इसी वाले से मज़ीद जानेंगे। हमारे नुमाइंदे अवैस क्यानी हमारे साथ मौजूद है। अवैस, बताइएगा तफसीलात। मोतबर जराए जो वफाकी काबीना के हैं उनके मुताबिक आज जो PTI की जो 3rd टियर की जो लीडरशिप है उसने 2nd टियर की लीडरशिप को मात दी है। यही सूरत हाल आज काबीना में उस वक्त दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई जब असद उमर ने फवाद चौधरी के बयान पर जो है वजाहत मांगने की बात की। तो जब वज़ीर-ए-आज़म ने फवाद चौधरी से बात की, आप बताएं कि क्यों बयान दिया गया है, तो उन्होंने कहा है कि ये कंटेक्स्ट जो है उसको सियाको सबाक से हटकर पेश किया, लेकिन उनको सपोर्ट किया जो फैसल वाडा, और फैसल वाडा को जब मौका मिला तो उन्होंने बात करते हुए जज्बाती होते हुए ये बात कही है कि कुछ जो वज़रा हैं वो वज़ीर-ए-आज़म से भी अपने आप को ऊपर की चीज समझ रहे हैं और तमाम तर साजिश जो है उससे हम आगाह हैं, और यही वज़रा की जो कारकर्दगी ना होने की वजह से हमें आवाम में जो है काफी मायूसी को सामना करना पड़ रहा है, और जो PTI का जो मंशूर है वो बहुत पीछे जा चुका है और हम इसको डूबने नहीं देंगे। ये तमाम तर जो अल्फाज जो कहने थे फैसल वाडा के, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म को इंटरवीन करना पड़ा, ना सिर्फ उनको रोकना पड़ा बल्कि वज़ीर-ए-आज़म हमारे ज़राए बता रहे हैं कि फैसल वाडा को कैबिनेट के रूम से उठाकर दूसरी तरफ ले गया और उन्होंने कहा कि मुझे ठीक है वैस, आपने अपडेट किया, शुक्रिया आपका। आपको बराह रास्त ले चलेंगे। वज़ारत इत्तलात शिबली फराज इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं से कि हमारी लोकल प्रोडक्शन भी इंशाल्लाह शुरू हो जाएगी। फिर जो बेड्स हैं, और जब बेड्स की बात हम करते हैं, इससे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो 770 हॉस्पिटल्स हैं जो कि कोरोना वायरस के पेशेंट्स को लुक आफ्टर कर रहे हैं, और जो इस वक्त हमारे पेशेंट्स हैं इन अस्पतालों में मुख्तलिफ वो 6215। ऑक्सीजन ज़ाहिर है कि इस बीमारी में एक ऐसा वो है कि ऑक्सीजन सिलेंडर्स की भी बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो जो ऑक्सीजनेटेड बेड्स होते हैं वो तकरीबन 8,886 हैं हमारे पास इस वक्त अवेलेबल, जिसमें से 2,671 इस वक्त ऑक्यूपाइड हैं। 2150 बेड्स जो है तो इंशाल्लाह अगले महीने में वो भी तैयार हो जाएंगे। लेकिन यहाँ मैं ये कहता चलूँ कि जो ऑक्सीजन का जहाँ तक ताल्लुक है, ये एक ऐसी बड़ी इस वक्त इसकी डिमांड भी है और ज़रूरत भी है, लेकिन जो ऑक्सीजन है वो ज़ाहिर है कि हमारे मुल्क में भी प्रोड्यूस होती है। कई फैक्ट्रीज जो कि नहीं कर रही थी उनको भी हमारी मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ ने, अहमद अज़हर ने काफ़ी मेहनत की है और उनको भी प्रोडक्शन पे डाल दिया है, और साथ ही साथ में जो हमारी रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक वो कि हम पूरा नहीं कर सकेंगे, लेकिन जो ज़रूरत जो हमारे तखमीने हैं और जो हमारे पास अवेलेबल है उसमें एक छोटा सा गैप है जो कि इंशाल्लाह एक तो हमारी लोकल प्रोडक्शंस ही पूरे हो जाएंगे, अगर नहीं हुए तो हमने स्टैंड बाय के तौर पे इंपोर्ट करने के लिए भी वो चाइना, मिडल ईस्ट, इधर से इंपोर्ट करने के लिए भी हमने इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए हैं। अब इस सारी बातों का बताने का मकसद ये था कि हुकूमत पहले दिन से बड़ी वाज़ेह है कि उसने क्या करना है, मेडिकल साइड पे क्या करना है, यानी कि इक्विपमेंट के लिहाज से भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। आप उनकी अगर इकोनॉमी को देखें, आप उनकी हलाकतों की तादाद देखें, उनके जो पेशेंट्स देखें, उनके हॉस्पिटल्स को देखें, तो उससे अल्लाह ताला का फजल है कि हम काफ़ी बेहतर है, इसलिए कि हमने वो दरमियानी स्ट्रेटजी अपनाई जिसमें कि ना हम बहुत एक तरफ गए ना दूसरी तरफ गए। इसमें ये एक बड़ी हम पाकिस्तानियों का आम तौर पे ये एक तरीका है कि हम अपनी कामयाबियों को इसी तरह सेलिब्रेट नहीं करते हैं। हम
اس طرح سے اس پہ فخر نہیں کرتے جو کہ ہمیں کرنا چاہیے تھا. کہ اگر آپ دیکھیں پورے دنیا کے معاملات کو, بڑی بڑی اکانومیز, بڑے بڑے ہیلتھ انفراسٹرکچر, ان کی ریسورسز, اور دوسری طرف ہمارے جیسا ایک غریب ملک جو کہ قرضوں میں جکڑا ہوا, اس حالات میں آپ دیکھیں کہ کوئی نہ افراتفری ہوئی اللہ تعالیٰ کے فضل سے, نہ اس میں کوئی کھانے پینے کی اشیاء میں کہیں کمی بیشی ہوئی. مہنگی سستی علیحدہ بات ہے, لیکن کوئی ایسی سچویشن نہیں کریٹ ہوئی جس میں کہ ہم کہیں کہ کوئی ایک ایسی افراتفری مچ گئی ہے جس سے کہ کھانے پینے کی چیزیں یا کوئی اور چیزیں بھی, دوائیاں ہوں, کچھ بھی ہوں, اس پہ ہمیں کوئی بھی ایسا سچویشن کریٹ نہیں ہوئی جس سے کہ ہم کہہ سکیں کہ یہ جو حالات ہیں وہ ہمارے یا حکومت کے کنٹرول سے باہر ہیں. اس میں بہت زیادہ کریڈٹ جاتا ہے پاکستانیوں کو, اس میں بہت زیادہ کریڈٹ جاتا ہے ان ڈاکٹرز کا, ان پیرامیڈک سٹاف کا, وہ ان لوگوں کا, ان والنٹیئرز کا, جس میں ٹائیگر فورس کا بھی ذکر کرنا چاہوں گا کیونکہ انہوں نے بڑی جگہوں پہ بڑا فیسیلیٹیٹ کیا ہے ہمارے پورے اس کو. اور پھر دیکھیں اس سخت حالات میں جو ہمارا وفاقی وزیر اطلاعات میڈیا کو بریف کر رہے ہیں. آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں کہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری نے بھارت سے خام مال کی درآمد پر عائد پابندی ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا. پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کی جانب سے کہا گیا کہ مطالبہ منظور نہ ہوا تو انڈسٹری بند کر دیں گے. پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسی ایشن نے وزیر اعظم اور سی ای او ڈریپ کو خط لکھا ہے کہ ادویات بنانے کے لیے بھارت سے خام مال درآمد کرنے کی اجازت دی جائے. فارما کمپنیوں کا کہنا ہے کہ بھارت سے خام مال پر پابندی کے باعث ادویات نہیں بن رہی, جس کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہے. ینگ فارماسسٹ ایسوسی ایشن کے صدر نور محمد مہر کا کہنا ہے کہ کچھ کمپنیوں کی جانب سے ادویات کی قیمتیں بڑھانے کی وجہ سے حکومت کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں جو زیادتی ہے. فارما مینوفیکچررز پاکستان نے یہ دھمکی لگائی ہے کہ اگر انڈیا سے را مٹیریلز نہ آئے تو ادویات کی قلت ہو جائے گی اور وہ شٹ ڈاؤن پہ جائیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے فارماسسٹ یہ صرف بلیک میلنگ ہے. 35% را مٹیریل جو ہیں ادویات کے وہ آتے ضرور انڈیا سے رہے ہیں, لیکن یہ تمام جو را مٹیریلز ہیں یہ ہمارے ہمسایہ ملک چائنا اور دیگر ملکوں میں بھی یہ دستیاب ہیں اور ایون کہ چائنا سے کم قیمت پر دستیاب ہیں. پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچرر ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ اگر حکومت نے ساتھ نہ دیا تو انڈسٹری بند کرنے پر مجبور ہو جائیں گے. سندھ کی 20 شوگر ملز کو چینی انکوائری کمیشن کی رپورٹ کے خلاف حکم امتناع مل گیا. سندھ ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت اور دیگر کو کمیشن رپورٹ پر عمل درآمد سے روک دیا. عدالت نے وفاقی حکومت اور دیگر کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے فریقین سے 30 جون کو جواب طلب کر لیا ہے. تو آپ کو بتا رہے ہیں سندھ کی 20 شوگر ملز کو چینی انکوائری کمیشن کی رپورٹ کے خلاف حکم امتناع مل گیا ہے. مزید جانیں گے ہمارے نمائندے ظفر سومرو ہمارے ساتھ موجود ہیں. ظفر بتائے گا اس حوالے سے. جی بالکل, دیکھیں چینی انکوائری کمیشن کی رپورٹ کے خلاف سندھ کی ملک کو خاص شوگر مل سمیت 20 شوگر مل نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے. سندھ ہائی کورٹ میں 8 شوگر مل کی جانب سے درخواست دار کی گئی. اس میں موقف اپنایا گیا ہے کہ چینی انکوائری کمیشن قانون کے مطابق تشکیل نہیں دی گئی ہے. انکوائری کمیشن کے ممبران پہلے ہی انکوائری میں شامل تھے. ممبران شوگر مل مالکان کو پہلے ہی ذہن بنا چکے تھے اور درخواست میں یہ بھی موقف اپنایا گیا کہ کسی بھی درخواست گزار کو معلومات اور وضاحت نہیں لی گئی ہے. تاہم جو ہے انکوائری کمیشن کے کو کارروائی سے روکا جائے, جس پر جو ہے آج سندھ ہائی کورٹ نے میرپور خاص شوگر مل سمیت 20 شوگر مل کے خلاف جو ہے انکوائری کمیشن کی رپورٹ پر عمل سے روک دیا ہے. درخواست گزار شوگر مل کے خلاف جو آئندہ سماعت تک کسی بھی کارروائی سے جو ہے کمیٹی جو ہے تشکیل دی گئی تھی چینی انکوائری کمیشن کی, اس کو آئندہ سماعت تک کارروائی سے بھی روک دیا گیا. اور عدالت نے نوٹس جاری کر دیے ہیں وفاقی حکومت اور فریقین کو. عدالت نے تمام تر جو فریق ہے جس میں وفاقی حکومت ہے اور تمام تر جو سندھ کی 20 ملیں ان کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 30 جون تک. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ظفر سومرو, آپ نے اپڈیٹ کیا. ابھی بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود ہے وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان صاحب. بیان سامنے آیا فواد چودھری صاحب کی جانب سے جس میں ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف میں پارٹی کے اندر ہی اختلافات موجود ہیں. اسد عمر کا انہوں نے ذکر کیا, جہانگیر ترین سے ان کے معاملات کا ذکر کیا. اسی پر فیاض الحسن چوہان صاحب سے گفتگو کریں گے. فیاض صاحب, آپ اس تمام تر معاملے پر کیا کہتے ہیں جب فواد چودھری یہ کہتے ہیں کہ اندرونی اختلافات کی وجہ سے پی ٹی آئی تبدیلی ابھی تک نہیں لا سکی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ پاک کے کرم سے پارٹی کے اندر کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے.
پارٹی وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی قیادت میں ان کی سوچ، ان کا ویو پوائنٹ، ان کی آئیڈیالوجی اور ان کے اسکول آف تھاٹ کے اوپر متحد اور متفق ہے، پہلی چیز۔ اور کوئی گروپ بندی نہیں ہے پارٹی میں کسی قسم کی، کوئی ہمارا وزیر، مشیر، کوئی ورکر، کوئی ایم این اے، کوئی ایم پی اے، کوئی عہدیدار عمران خان صاحب کے علاوہ کسی لیڈرشپ کو کوئی نہیں مانتا جانا۔ اور جتنے سینئر لیڈر کا انہوں نے نام لیے ہیں سارے کے سارے عمران خان صاحب کی قیادت میں متحد اور متفق ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ فواد چوہدری صاحب کو ہے کیڑا۔ وہ کیڑا کیا ہے؟ وہ کیڑا ہے ہر وقت اختلاف کرنے کا اور انڈسپلنڈ اور ارسپانسبل ایٹیچیوڈ اختیار کرنے کا۔ یہ پچھلے ٹوٹل 8 سال 9 سال کی ان کی جو ہسٹری ہے پالیٹکس سے آپ دیکھ لیں، یہ ٹک کے کسی جگہ پہ بیٹھ ہی نہیں سکتے، یہ ڈسپلنڈ ایٹیچیوڈ کے ساتھ رہ ہی نہیں سکتے۔ یہ 2 سال سے حکومت بنی ہے، ان کا یہی ایٹیچیوڈ رویہ ہے۔ کبھی وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے یہ ارسپانسبل ایٹیچیوڈ رکھیں گے اور بیان بازی کریں گے میڈیا پہ آ کے، کبھی پارٹی کے انٹرنل معاملات پہ کریں گے۔ اب آخری انہوں نے جو حرکت کی ہے مجبوراً، یہ میں نے ایک ٹی وی چینل کو دیا، اب آپ نے یہ کر دیا، میں مجبوراً دل دکھا ہوا پوری پی ٹی آئی کے ورکرز کا، پی ٹی آئی کی جناب سیکنڈ لیڈرشپ کا ٹیئر جو سیکنڈ ٹیئر ہے، فرسٹ ٹیئر کی لیڈرشپ کا، کوئی طریقہ ہے یار کہ آپ میڈیا پہ آ کے یہ جناب چوکوں اور چوراہوں پہ آ کے آپ اپنے خاندان کی اور اپنی ذات کی اور اپنے جناب پارٹی کی اور اپنی حکومت کے معاملات، آپ منسٹر ہیں، آپ جو اپنے آپ کو بڑا سکرات بکرات اور ارسطو اور جعلی نیوز بننے کی کوشش کر رہے ہیں، تو بھائی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پارٹی ناکام ہے، وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب اپنی ٹیم بنانے میں اور جو بھی انہوں نے چولے ماری ہیں اپنے انٹرویو میں، تو بھائی ریزائن کر دو، انہیں کو ریزائن کر دیں جانا، قومی اسمبلی کی نشست سے بھی ریزائن کریں جو پی ٹی آئی کے وجہ سے جانا جیتے ہیں، اور دوسرا یہ وزارت سے بھی ریزائن کر دیں۔ کم از کم یہ طریقہ کار تو نہیں ہے۔ اب ان سے پوچھیں کہ آپ نے گھر کی باتیں بھی اسی طریقے آج کے چوکوں چوراہوں میں کریں گے؟ وہی ہر پارٹی کے اندر، ہر گھر کے اندر، ہر خاندان کے اندر چھوٹی چھوٹی چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ انسانی معاشرے کا خاصہ ہے، اجتماعیت کا خاصہ ہوتا ہے، اختلاف یہ چیزیں، لیکن جو ریسپانسبل لوگ ہوتے ہیں اس خاندان کے، اس پارٹی کے، اس حکومت کے، اس دھڑے کے، وہ باتیں اس طرح آ کے گلیوں محلوں میں اور چوکوں چوراہوں میں اور میڈیا میں آگے نہیں کرتے۔ تو میری ایڈوائز ہے فواد چوہدری صاحب کو کہ وڈا ارسطو اور وڈا جناب سکرات اور بکرات بننے کی کوشش نہ کریں۔ آپ نے مسلسل 2 سالوں میں یہ کوئی 20ویں 25ویں دفعہ یہ آپ نے حرکت کی ہے ایک انڈسپلنڈ اور ارسپانسبل۔ ابھی جو آپ نے حرکت کی ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ تبدیلی نہیں لا سکے اور آپ اس طریقے سے کرٹیسزم ڈائریکٹ انڈائریکٹ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب پہ کر رہے ہیں، تو آپ ریزائن کر دیں۔ بس یہی میرا ٹوٹل مدعا ہے۔ آپ کو یہ لگتا ہے کہ فواد چوہدری صاحب کو ریزائن کر دینا چاہیے؟ فیاض الحسن چوہان صاحب، آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ آج اجلاس میں فیصل واڈا کی جانب سے ہم نے دیکھا کہ کافی برہم ہوئے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ بہت سے پارٹی میں ایسے بھی لوگ ہیں جو کہ وزیر اعظم سمجھتے ہیں اپنے آپ کو۔ فیاض الحسن چوہان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنا موقف دے رہے تھے، اس حوالے سے رابطہ منقطع کر گئے ہیں، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ فواد چوہدری صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ڈسپلن ہے اس کی بارہا خلاف ورزی کر چکے ہیں، اور کوئی اختلاف جو پارٹی میں موجود نہیں ہے، اور فواد چوہدری کے بیان کی وجہ سے، ان کے انٹرویو کی وجہ سے پارٹی میں کافی غصہ جو ہے اس کی لہر پائی جا رہی ہے۔ فیاض الحسن چوہان صاحب ترجمان ہیں، صوبائی وزیر اطلاعات ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ان کا اس حوالے سے یہی کہنا تھا کہ فواد چوہدری مطمئن نہیں ہے تو وہ استعفیٰ دے دیں۔ آپ کو بتائیں کہ حکومت نے 15 جولائی کے بعد جامعات کو کھولنے پر غور شروع کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت نے ایچ ای سی کو اس حوالے سے آگاہ کر دیا ہے کہ جامعات مزید بند نہیں رکھی جائیں گی۔ ایچ ای سی جامعات سے مل کر اپنی پالیسی خود بنائے گی۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین ایچ ای سی نے جامعات سے سفارشات بھی طلب کر لی ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، حکومت نے 15 جولائی کے بعد جامعات کو کھولنے پر غور شروع کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت نے ایچ ای سی کو آگاہ بھی کر دیا ہے۔ پنجاب یونیورسٹی نے طلبہ کی فلاح و بہبود کے لیے ایک اہم قدم اٹھا لیا۔ وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی نے کرونا وائرس کے دوران طلبہ سے مختلف فیسیں نہ لینے کا اعلان کر دیا۔ ڈاکٹر نیاز احمد کا کہنا ہے کہ کرونا کے دوران طلبہ سے میڈیکل فیس، ٹرانسپورٹ فیس، لائبریری فیس نہیں لیں گے۔ کرونا وبا کے دوران سپورٹس فیس، ہاسٹل چارجز بھی نہیں لیے جائیں گے۔ طلبہ سے آن لائن کلاسز کے دوران ٹیوشن فیس لی جائے گی جو بہت معمولی ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ پنجاب یونیورسٹی نے طلباء کی فلاح و بہبود کے لیے ایک اہم قدم اٹھایا ہے۔ وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی نے کرونا وائرس کے دوران طلباء سے مختلف فیسیں نہ لینے کا اعلان کر دیا۔
کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا شعبہ ٹیلی میڈیسن 24 گھنٹے خدمات سر انجام دے گا۔ حکومتی ہدایت کے مطابق شعبے کو مسلسل کھولنے کے حوالے سے حکمت عملی مرتب کر دی گئی۔ روسٹر کے مطابق ہفتے کے پہلے 5 دن کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی، جبکہ ہفتہ اور اتوار کو فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی کے طبی ماہرین ٹیلی میڈیسن میں خدمات سر انجام دیں گے۔